آئی جی پی خیبر پختونخوا، ایڈیشنل آئی جی صاحب شکیل کاکا خیل صاحب اور چارسدہ کے غیور معززین، السلام علیکم۔ اس ریجن اور اس کے آر پی او کے حیثیت سے اور چارسدہ کے شہری ہونے کی حیثیت سے میں آئی جی صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور آئی جی صاحب کو یہ یقین دلاتا ہوں ایز اے پولیس افسر اور ایز اے چارسدہ کے شہری کے، کہ آئی جی صاحب نے جو ریفارم پروسیس سٹارٹ کیا تھا آج سے 3.5 سال پہلے، میں اس وقت ڈی آئی خان تھا جب آئی جی صاحب آ گئے تھے، اور پہلے ہفتے آئی جی صاحب نے وہ ایک جو پے در پے 3-4 دہشت گردی کے واقعات ہو گئے، جس میں وہ چرچ انسیڈنٹ ہوا تھا، پھر اس کے بعد کسخانی والا انسیڈنٹ، پھر اس کے بعد بس والا انسیڈنٹ، اور باقی آئی جی صاحب نے جو ریفارم پروسیس سٹارٹ کیا اور جس میں تمام پولیس افسران کا ایک ان پٹ تھا پولیس پالیسی بورڈ کے تھرو، کہ کس طریقے سے نہ صرف یہاں کے عوام کو ان کی جان مال، ان کی عزت آبرو کی پاسداری، ان کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے، بلکہ لوگوں کو وہ پولیس پالیسی اور اس پولیسنگ پروسیس کا ایک حصہ بنا سکیں، لوگوں کی جو خواہشات ہیں، لوگوں کی جو آرزوئیں ہیں، لوگوں کی جو تمنائیں ہیں، لوگوں کی جو امیدیں ہیں، وہ پولیس کام میں ان کی ایک جھلک ہو، ان کا ایک اظہار ہو، تو اس پروسیس کے لیے، اس طریقہ کار کے لیے جو آئی جی صاحب نے جو ریفارم پروسیس جو سٹارٹ کیا تھا سر، اس میں میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ یہاں پہ کافی حد تک کام ہو چکا ہے، جس میں آپ نے دیکھ لیا ڈی آر سی یہاں کی بڑی فعال ہے، اور نہ صرف چارسدہ تحصیل میں بلکہ تنگی تحصیل اور شبقدر میں بھی ڈی آر سی کی جتنی ممبران ہیں، تمام ان کی ریپوٹیشن، ان کی شہرت کی وجہ سے، ان کی معاشرے میں افیکٹونیس کی وجہ سے ان کو منتخب کیا گیا ہے، اور انہوں نے ڈیلیور بھی کیا ہے، اور آگے سے پولیس نے سر یہ 100% امپلیمنٹ بھی ان کے فیصلوں کی کیا ہے، امپلیمنٹیشن پولیس کی طرف سے بھی پھر 100% سر ان کو دی گئی ہے۔ دوسرا جو پی ایل سی کے کس طریقے سے تانے میں علاقے کے جو معززین ہیں، علاقے کے جو مشران ہیں، وہ آ جائے، بیٹھ جائیں، یہاں کے لوگوں کے مسئلے، وہاں کے علاقے، ان کے تانے کے جو ریزڈکشن میں جو پرابلم ہے، وہ پولیس کے ساتھ ڈسکس کر سکے، تو اس میں سر تقریباً 700-800 کے قریب ممبران ہے، اور آپ کے ہدایت کی روشنی میں انہوں نے کام بھی سٹارٹ کیا ہے، اور ہم ان کی باقاعدہ ان سے فیڈ بیک بھی لیتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ کام کر رہے ہیں، اور اس پروسیس کی وجہ سے جو ٹاؤٹ تھے تانے کے وہ باہر ہو گئے ہیں، اور علاقے کے معززین اور ان کا جو ان پٹ ہے وہ پولیس ڈسیزن میکنگ میں بھی سر جھلکتا نظر آ رہا ہے۔ ابھی تو سر سٹارٹ ہے، لیکن میں انشاءاللہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم اس میں مزید علاقے کے لوگوں کی امنگوں، ان کی جو آرا ہے، ان کو اپنی پولیسنگ کا حصہ بنائیں گے، اور یہاں کے جو ریپرزنٹیٹیو ہیں ان کو بھی اپنے ساتھ لے کے نہ صرف یہاں کی عوام کی جان مال کا تحفظ، ان کی آبراؤں کی عزت کی پاسداری کو یقینی بنائیں گے، بلکہ یہاں کے معززین فیل کریں گے کہ پولیسنگ جو پروسیس ہے، یہ جو پولیس والا کڑا ہے، ان کو یہ یقین ہوگا کہ یہ میری جان مال کا حفاظت کر سکتا ہے، اور ان کی یہ آرا ہماری پولیسنگ میں انشاءاللہ جھلکتی ہوئی نظر آئیں گی۔ سر آج آپ نے پہل بھی دیکھ لیا، آپ ان کی بھی بات کریں گے، لیکن ہم انشاءاللہ چارسدہ پولیس بلکہ مردان ریجن کی تمام پولیس آپ کا جو ریفارم پروسیس کا جو ایجنڈا ہے انشاءاللہ اس میں کبھی بھی پیچھے نہیں رہیں گے، اور میں چونکہ مندنی کا ہوں، بینگ چارسدہ کی یہاں کے شہری ہونے کی حیثیت سے اور آر پی ہونے کی حیثیت سے سر آپ کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں، اور تھینک یو ویری مچ کہ آپ آئے، یہاں کے لوگوں سے ملے، اور یہاں پہ جو پروسیس سٹارٹ ہوا ہے ریفارمز یا جتنی بھی مختلف قسم کے جو جس طرح پیل، ڈی آر سیز یا ماڈل پولیس اسٹیشن، اور انشاءاللہ ان یہ تو صرف سٹارٹ ہوا ہے، اور ان میں ہم انشاءاللہ مزید وقتاً فوقتاً اضافہ کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔